مالی ادارے کی زنجانی جنتری 2021 مارکیٹ میں آ چکی ہے، اس کا مطالعہ کریں. اس کے علاوہ 12 ممی جنتری بھی ہمارے ادارے کی مارکیٹ میں آ چکی ہے، بلکہ آپ تو اس کی پی ڈی ایف فائلز بھی آپ تحفہ در منگوا سکتے ہیں. البیرونی تقویم ابو ریحان البیرونی کی یاد میں شائع کی جاتی ہے، یہ جنتری بھی ہے اور اس میں شہزادہ مصور زنجانی صاحب نے لکی نمبرز بھی ایڈ کیے ہیں. وہ بہن بھائی جو پوری دنیا میں کہیں بھی رہتے ہیں، انٹرنیشنل لاٹریز میں، پاکستان کے پرائز بانڈز میں دلچسپیاں رکھتے ہیں، وہ یہ جنتری بازار سے بھی خرید سکتے ہیں. مستقبل قریب میں سمجھتا ہوں کہ اس کی پی ڈی ایف فائل بھی جو نیچے نمبرز آ رہے ہیں آپ اس کی منگوا کے پڑھ سکتے ہیں. اور مزید یہ ہے کہ ہمارا جو رسالہ ہے یہ بھی مارکیٹ میں آ چکا ہے، اس کا پڑھنا بھی آپ کے لیے ایک مفید اور نافع ثابت ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. شاہ زنجانی ایک ویب ٹی وی کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. پروگرام میں آج کے ستارے، یہ ستارے یہ کہکشاں یہ فلک رات پر رائے زندگانی ہے. آج 23 جولائی اور سید الیوم جمعۃ المبارک ہے، خوش قسمت دن عام دنوں سے. آج ہم دیکھتے ہیں کہ 12 منطقہ تر برج میں چاند کس برج میں، تو چاند آج ہمیں برج کوس میں ملا. کن زوڈک سائن کے لیے، برجوں کے لیے آج اچھا دن ہے؟ برج جوزا، برج سمرہ، برج کوس اور ہوت والوں کے لیے آج بہتر دن معلوم ہوتا ہے. اور مزید جو بہتری ہے یہ برج حمل، برج سرطان، برج میدان اور جدی والوں کے لیے. احتیاط کے لیے میں ہدیہ کروں گا کہ برج سور، برج اسد، برج عقرب اور دلو والوں کے لیے قدر احتیاط والا دن ہے. صدقہ خیرات سے آپ اپنے دن کا آغاز بہتر طریقے سے کر سکتے ہیں. چاند جب بھی برج کوس پہ آتا ہے تو یہ نواں برج ہے فطرتی، یہ روحانیت کا، ٹریولنگ کا اور بزرگ لوگوں سے دعا لینے کا یہ دن ہے. اپنی ہیلتھ کو بہتر کرنے کے لیے بھی اس دن آپ ایکسرسائز اور اس طرح کی چیزوں پہ توجہ دے سکتے ہیں. اس کی خرید و فروخت سپورٹس کے معاملات کے لیے ایک بلا اور بہتر دن معلوم ہوتا ہے اس کی ابتدا کرنے کے لیے. مزید ہم دیکھتے ہیں کہ آج آسمان پہ کن کن ستاروں نے کیا کیا نظرات بنا رکھی ہیں. تو آج جناب بڑی رونق پھر ہے، چہل پہل ہے آسمان پہ، ستاروں نے اچھی خاصی نظرات بنا رکھی ہیں. یہ غالباً یقیناً چار نظرات ہیں. قمر کا یورانس کے ساتھ تثلیث ہے، یہ صبح 3:25 پہ. یہ کمیونیکیشن کے معاملات کے لیے بڑی اچھی ہے. آپ چاہے دنیا والوں سے کمیونیکیشن کریں یا اللہ تعالیٰ سے کمیونیکیشن کریں، آپ کی دعائیں بارگاہ خداوندی میں مستجاب ہوں گی. خوش قسمت لوگ ہیں جو نماز شب پڑھتے ہیں اور نماز فجر کے بعد دعا کرتے ہیں. اس کے بعد قمر کی عطارد کے ساتھ مقابلے کی نظر ہے، یہ دن کو تقریباً کوئی 1 بجے کے قریب ہوگی. یہ خراب نظر ہے، یہ نفاق کی نظر ہے، دشمنی کی نظر ہے. آپ لوگوں سے گفتگو کرتے ہوئے، لین دین کرتے ہوئے، خاص طور پہ جو اگر دوستانہ کسی سے ملازم ہے تو احتیاط سے کام لیں، یا تو ان سے اوائڈ کریں، وقت کو آگے پیچھے کر دیں، ورنہ احتیاط سے کام لیں تاکہ کسی مس کمیونیکیشن سے، غلط فہمی پیدا ہونے سے آپس میں آپ نفرت، بغض، عداوت اور جو بھی خراب باتیں ہیں ان سے بچا جا سکتا ہے احتیاط کرنے سے. مزید آگے بڑھتے ہیں تو ہمیں چاند کی نیپچون کے ساتھ اچھی نظر ملی، یہ بھی روحانیت جیسی نظر ہے. یہ شام 5:32:33 پہ ہوگی. اس کے علاوہ قمر کا پھر کران ہے پلوٹو کے ساتھ، یہ رات 9:34 پہ ہے. تو مجموعی طور پہ یہ جو نظرات ہیں یہ حل المشکلات جیسی نظرات ہیں. دعاؤں سے اپنے معاملات کو آپ بڑی آسانی سے بہتر کر سکتے ہیں. آگے بڑھتے ہیں کہ آج میں نے کون سے لکی نمبر نکالنے کی سعادت آپ کے لیے حاصل کی ہے. آج کا جو مقصومی نمبر ہے یہ 8 ہے، اور 1, 2, 9, 3, 6 آج مزید آپ کے لیے لکی نمبرز ہیں. وہ بہن بھائی جو انٹرنیشنل لاٹریز پرائز بانڈ میں دلچسپی رکھتے ہیں، وہ دنیا بھر میں کہیں بھی ہوں تو ان نمبر اور اس نمبر کی برادری کو سے آپ فیصلہ پوچھ سکتے ہیں. اور اچھی خبر یہ ہے کہ ہمارے ینگ اسٹرالوجر مصور زنجانی صاحب کی بک ہے انعام لکی نمبرز آئینہ قسمت میں. اس میں پورے سال کے لکی نمبر دیے ہوئے ہیں، چھوٹا سا انسائیکلوپیڈیا پورے سال کے لیے. نمبرز نکلے ہوئے نمبر، کیسے نمبر نکالے جاتے ہیں، وظائف، دعائیں، صدقات، جواہرات، آپ کا اس میں ذائچہ، نہ صرف بلکہ انعام خریدنے کے اچھے اس میں ٹائمنگ بھی دیے ہوئے، ان سے آپ فیض یاب ہو سکتے ہیں. اور یاد رہے کہ اللہ کے ذکر سے ہی دل آرام پاتے ہیں، اور اللہ کے ذکر کرنے سے رزق میں کشادگی ہوتی ہے. پروردگار سے کشادگی رزق کے لیے اللہ تعالیٰ کے نام ہے، یا رضا کو، یا رب یا رضا کو. اسے نماز فجر کے بعد یا پھر کسی بھی نماز کے بعد 313 دفعہ
اول آخر یہاں جانا پڑتا ہے، درشی پڑھ کے دعا کریں تو یقیناً آپ کے رزق روزی میں، آپ کے جو بھی فیس والا معاملات ہیں ان میں خیر و برکت ہوگی۔ آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری ہے، آج کے اتنے ہی۔ شاہ زنجانی کو اجازت دیجیے گا بشرطے زندگی کالک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔